वाले बाप लोग को जीरो बजट फाइनेंस को हलाल समझते हैं, सो हराम। मुफ्ती साहब बोले जीरो बजट है ना, जीरो फाइनेंस क्या है वो जीरो? जीरो बजट जो है वो भी मुफ्ती अहमद खान पूरी साहब का फतवा है, तो उससे भी मान लेना हराम है। लेते ना मोबाइल लेते, वॉशिंग मशीन ले रहे, घर की जरूरत के सामान ले रहे, बोले जीरो है, तो मुफ्ती अहमद खान पूरी साहब का फतवा है कि वो करना भी क्या है, हराम है, हराम। तो मेरे यहाँ तहकीक करने पर पता चला कि पूरा गांव बिहार बैठने वाला था, उस नौसत से अल्लाह ने उस गांव में कभी किसी हाफिज आलिम को पैदा नहीं किया। ये बात मुफ्ती सईद अहमद साहब पालनपुरी रहमतुल्लाह अलैह के वालिद ने सुनी, जो उसी गांव के ताल्लुक रखते थे। उन्होंने सारी चीजों से अपने आप को बचाया और सारी जिंदगी मशक्कत का काम करते रहे, कभी हराम का सौदा नहीं किया, हराम काम नहीं किया। अल्लाह ताला ने उनकी नस्ल में मुफ्ती सईद साहब पालनपुरी रहमतुल्लाह अलैह जैसे और नात को पैदा किया, जिसने दुनिया में बड़ा इल्मी कारनामा था। मुफ्ती अमीन साहब उन्हीं के भाई दारुल देवबंद उस्ताद। बहरहाल अपने बच्चों को खुदारा अल्लाह का वास्ता देकर बड़े दर्द दिल के साथ मैं ये बात कह रहा हूँ आपसे, अपनी कमाइयों को पाकीज़ा बनाओ, हलाल बनाओ, कंपटीशन की चक्कर में मत जाओ। मेरा स्टेटस, मेरी लाइफ, मेरी गाड़ी, मेरा बंगला लोग देखेंगे, कोई नहीं देखेगा साहब। एक हफ्ता खाली मोबाइल बंद करके रखो, इसे एक महीना कहीं चले जाओ, खुदा की कसम न तुम्हारे बच्चों के से कोई तुम्हारे बारे में पूछेगा, न तुम्हारे बीवी से, न तुम्हारे माँ बाप से कोई पूछेगा। एक भ्रम है नौजवानों मेरा तुम्हारा, एक भ्रम है बुजुर्गों मेरा तुम्हारा कि मैं हूँ। अरे कुछ नहीं, इसी महीने सारी जिंदगी गुजर गई, मरे तो कोई कुल अल्लाह पढ़ने वाला ना मिला, कोई कुल अल्लाह पढ़ के बख्शने वाला ना मिला। एक महीना गायब होके देखो, कोई नहीं पूछेगा, पूरी हवा निकल जाएगी। आप नहीं बोले बड़ा घर होना, हराम का सौदा, गाड़ी होना, अपने को भी बोले वो देखो ये देखो, किसी की तरफ ना देखो, दुनिया में नीचे वाले को देखो, दुनिया में नीचे वाले को देखो, और दीन में ऊपर वाले को देखो। देखो कोई 5 वक्त की नमाज पढ़ रहा है ना, तो आप कोशिश करो वो 5 वक्त की नमाज पढ़ता है, इंशाअल्लाह में नफिलों का एहतमाम करोगा। हदीस में इसकी ताकीद है, इंशाअल्लाह में इशराक पढ़ोगा, ताजुद पढ़ोगा। इसी तरह हिर्स पैदा करो, अगर वो कोई नफिल पढ़ रहा है तो मैं नमाज तहज्जुद का एहतमाम करो। और जिनके घरों में बहू बेटियां आ गई है, मेरी माँ भी उस बात को सुन ले, बुजुर्गों भी सुन ले, वो नमाज तहज्जुद से अपने घर की इब्तिदा करे। आज घरों में जो सुकून नहीं है ना, बरकतें नहीं है, उसकी वजह, उसका सबब क्या है? हमारे घर अल्लाह के जिक्र से खाली है, हमारे घर अल्लाह की किताब की तिलावत से खाली है, हमारे घर अल्लाह की बंदगी से खाली है। सिर्फ शैतान बना है, आरे खारे जारे, कोई किसका तालमेल नहीं है। दस्तरखान 3 मरतबा लगता, क्या है? भैंसा अलग खाते, सांस अलग खाती, बहू अलग खाते। जिंदगियों के मुसलमानों का कोई शुगल नहीं, जानवरों से भी खतरनाक जिंदगी होगी। जानवरों का धूर्त में जमा होता है तो एक साथ खाते हैं। हमारा बोले अब्बा के साथ अपनी जमती नहीं, बेटा दस्तरखान पे नहीं है। बहू बोलती सास का अपने को जमता नहीं, इसलिए अपने सास के साथ अब नहीं खाते। सास बोलती बहू की हैसियत मेरे साथ देंगी, ये माशरा है जाती मामला। ऐसा भी बात सासों को गुमान है, रोग है, बहू की इतनी हैसियत नहीं है कि सास के साथ खाना खाएंगे, ऐसे मुद्दा। तो हमारे घरों में बरकत कब खा रहे, क्या खा रहे, कैसा सो रहे, कैसा रह रहे, कब उठ रहे, कैसा जी रहे, किसी का क्यों, किसको तालमेल नहीं, और जिंदगी गुजर रही है, जिंदगी गुजर रही। तो बोले या अल्लाह मदद फरमा, ठंडे की बरस रही, खाली बारिश बरस रही, अल्लाह का शुक्र है। तो बहरहाल हमारे घरों की सुबह नमाज तहज्जुद के साथ होगी, बोलो इंशाअल्लाह। मेरी माई बहने मेरी इस बात को सुन ले, हमारे सुबह का सवेरा कोसर गोश्त के साथ नहीं होगा। हमारे सुबह का सवेरा, सुबह की रोशनी कोसर गोश्त के साथ नहीं होगा। सुबह का सवेरा कुरान पाक की तिलावत के साथ होगा, बोलो इंशाअल्लाह।
ہر ماں بہن روزانہ کچھ نہ کچھ، ہر بزرگ کچھ نہ کچھ، ہر بھائی کچھ نہ کچھ قرآن پاک کا ضرور حصہ پڑھیں گے انشاءاللہ۔ 5 رکوع 6 رکوع نئی عادت ڈالے، آپ 2 رکوع سے شروع کریں، 1 رکوع سے شروع کریں۔ اگر کسی کو قرآن نہیں آتا 10 صورتیں آتی ہیں، اپنی صبح کا سویرا علم ترا سے لے کے من الجنۃ والناس کے ساتھ کریں۔ سورہ یاسین شریف کی صبح میں تلاوت کریں، اور اسی طرح اشراق کا بھی اہتمام کریں۔ اشراق کے پڑھ رہے نہیں، فجر ہوئی مؤذن مسجد لگا دے رہے، بوڑھے بزرگوں کیا بولے، آپ کو کیا بولے، آپ پھر سے جوانی کے آنے کے انتظار میں کیا بزرگوں کہ جوانی آئے گی؟ اب سفید داڑھی ہوتے ہی الارم بج گیا موت کا، سفید داڑھی ہوتے ہی نماز زندگی کیا سے ہو چکی ہے، مغرب کب ہوگی پتہ نہیں چلے گا، مغرب کب ہوگی پتہ نہیں چلے گا۔ بزرگوں اشراق پڑھو، بزرگوں جوانوں کو نہیں کہہ رہا ہوں، پڑھنا چاہیے، لیکن بزرگوں کو بڑی طاقت سے کہہ رہا ہوں، بزرگوں کو اشراق پڑھو۔ حدیث قدسی اللہ فرماتے ہیں آدم کی اولاد تو دن کے شروع میں 4 رکعت پڑھنے سے عاجز نہ بن، میں تیرے دن بھر کے کام پورے کر لوں گا۔ 2 رکعت کے پڑھنے پہ اللہ کفیل بنتے ہیں، اس کے بعد کے 2 رکعت کے پڑھنے پہ اللہ ایک حج عمرے کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ اپنی صبح کی سویرا کی ابتدا، میری ماں بہنیں میری بات کو سنیں، ہم قرآن پاک کی تلاوت کے ساتھ صبح کا سویرا کریں گے، مغرب کے بعد روزانہ سورہ واقعات پڑھیں گے انشاءاللہ۔ ہر آدمی غریب ہونے سے ڈر رہا ہے، ہر آدمی غریب ہونے سے ڈر رہا ہے۔ حضور نے فرمایا جس گھر میں سورہ واقعہ پڑھی جاتی ہے اللہ تعالیٰ اور اس گھر کی فقر واقع سے حفاظت فرماتے ہیں۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کو لڑکیاں تھی، حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا دور خلافت ہے، آپ کو شام کا گورنر اور شام کی جامع مسجد کے امام تھے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ مال لے کے پہنچے عبداللہ ابن مسعود کے پاس، کہنے لگے عبداللہ ابن مسعود میں مال لے کر آیا ہوں، اللہ نے تجھے لڑکیاں دی ہیں، یہ تیرے کام آئے گا، یہ مال اپنے پاس رکھ لے۔ عبداللہ ابن مسعود کہنے لگے، روز رسول کی طرف اپنے چہرے کو کیا، آنکھوں میں آنسو آئے اور کہنے لگے امیر المؤمنین، میں نے گالی کرنے والے سے بات سنی ہے، جس گھر میں سورہ واقعہ پڑھی جاتی ہے اللہ فقر فاقے سے اس کی حفاظت فرماتے ہیں۔ میں نے سارے بچیوں کو سورہ واقعہ سکھایا۔ تعویذ مانتے ہیں مفتی صاحب، تعویذ کو سب سے بڑا تعویذ قرآن ہے، کیا بولو؟ قرآن کو ہدایت کی نیت کے ساتھ بھی پڑھا کرو، ہے نا؟ پڑھیں گے نا انشاءاللہ، آپ کی اولاد کی تربیت کریں، اولادوں کے ساتھ اچھا رویہ کریں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام میں حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کا مکان خریدی تھا، حضرت علی کو دیا تھا، آپ نے اپنی بیٹی کا رشتہ ہے ان کے نکاح میں حضرت فاطمہ کو دیا، حضرت علی آپ کے داماد ہیں۔ حضرت فاطمہ جب حضور کے گھر آتی نا تو حضور فاطمہ کو دیکھ کے کھڑے ہو جاتے اور کہتے مرحبا مرحبا، کیا کہتے ہیں کہ اپنی بیٹی کا استقبال کریں۔ ہم کیا کرتے مدرسے کے بچوں آ گیا تو آپ کو تو مستیا کری تو ماں باپ ٹینشن میں رہے مدرسے کے بچے آئے تو اپنی اولاد کا بھی استقبال کریں گے نا انشاءاللہ، خوب ان کے ساتھ اکرام کا معاملہ کریں۔ آپ یقین مانیں، آپ یقین مانیں، کیا بولے میں آپ کو، غربت تھی ایک زمانے میں بہت زیادہ، جب گھر آتے نا بہرحال آپ جو ہے تو اپنی اولاد کا استقبال کریں، ان کا احترام کریں، ان کی ضرورتوں کا خیال کریں، زندگی کی پریشانیاں موت تک ہے اس کی اولاد کی خصوصی نظر رکھے، مدرسے کا بھی خیال کرے۔ آپ لوگوں سے دعاؤں کی خصوصی درخواست ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح معنی میں پڑھانے کا حق نصیب فرمائے، اولاد کی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے بچوں کو، اور اللہ تعالیٰ مدرسے کی 4 دیواری کی حفاظت فرمائے، نظر بد سے بچائے، اللہ تعالیٰ حاسد کی حسد سے بچائے، فتنہ کی فتنہ سے بچائے۔ اور عزیز طلبہ جو گستاخ، سنو طلبہ ایک بات کو سن لے بچوں، جو گستاخ
جو طلبہ ہیں جرم کی وجہ سے آپ کو سزا ملی ہوگی، کسی کو مارا گیا، کسی کو تنبیہ کی گئی، کسی کو ڈانٹا گیا، اساتذہ نے یقیناً آپ کی تربیت کے اعتبار سے کیا، آپ کو تنبیہ کے طور پہ سزا دی ہوگی، یہ صرف آپ کی تربیت کے لیے کی ہے۔ لیکن اللہ نہ کرے اگر غلطی سے زیادہ سزا مل گئی ہوگی تو آپ اساتذہ کو بھی معاف کر دیں۔ ہم بھی آپ سے معافی کے طلبگار ہیں۔ شیخ زکریا رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ طلبا کی غلطیوں کو ایک ترازو میں رکھے گے، استاد کی مار کو ایک ترازو میں رکھے گے۔ اگر مار غلطیوں سے زیادہ ہوگی تو اللہ تعالیٰ پکڑ فرمائیں گے اس کے عزیز طلبا۔ جو یہ مانا جاتا ہے، تنبیہ کی جاتی ہے، تو آپ کی تربیت کے اعتبار سے آپ کے حق میں ساری باتیں کہی جاتی ہیں، اس لیے آپ بھی معاف کر دیں، ہم بھی آپ سے معافی کے طلبگار ہیں۔ اللہ تعالیٰ صحیح معنی میں ہم کو پڑھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ چھٹیاں جو ہے چھٹیوں کا اعلان کر دیں۔